بنیادی طور سے ایک بدلے ہوئے حکومت میں ہیں. کیا بھارتیہ جنتا پارٹی کی سرکار نے یہ سب بنایا تھا؟ ستر سال کس نے پاور کو بنایا؟ کس نے اسٹیل کو بنایا؟ کس نے بڑے کارخانے بنائے؟ کس نے ہوائی جہاز بنائے؟ کس نے راکٹ بنائے؟ ہمارے دیش کی آتم نربھر ارتھ ویوستھا نے یہ تیار کیے. جنہوں نے کچھ بیان بنایا نہیں, وہ کہانی پرانی نیتا سناتے تھے کہ وہ ایک دو عورتیں تھیں, کسی کا بیٹا چرا کر لے گئی, جج کے سامنے جھگڑا ہو گیا, تو جج نے کہا ابھی میں فیصلہ کرتا ہوں, تلوار سے آدھے ٹکڑے کر دو, آدھا ٹکڑا اس کا آدھا. تو جو ماں تھی اس کی, اس نے کہا نہیں نہیں اس کو اسی کو دے دو. جج نے کہا اسی کا ہے, اسی کو دے دو. جس نے بنایا نہیں, اور اس پبلک سیکٹر کو بنانے میں کمیونسٹ پارٹی کا یوگدان تھا, پبلک سیکٹر کو کھڑا کرنا. آج ایچ اے ایل جو ہوائی جہاز بنا سکتا ہے, جو ایچ اے ایل 600 کروڑ کا ہوائی جہاز بنا سکتا ہے, وہ ہوائی جہاز 1600 کروڑ کا رفیل کو دے دیا ایچ اے ایل جو بنا سکتا تھا. آئل اینڈ نیچرل گیس کمیشن, بی پی سی ایل, جس کو ہم نے برما شیل سے لے کے نیشنلائز کیا تھا, جس کا راشٹریکرن کروایا تھا, آج پونجی پتیوں کو دیا جا رہا. کبھی سمجھ, ریزرو بینک آف انڈیا سے 1,70,000 کروڑ روپیہ بینک کے لیڈر بیٹھے لے لیا. بینکوں کے اوپر نہ دہندوں کی دینداری اتنی ہو گئی کہ بینکوں کا کباڑا نکل گیا. ہماری نیتی تھی, دیش کی سرمانی نیتی تھی, 2008 میں